واقعہ کربلا کی، تو ہمارے لیے مشکل پیش آتی. واقعہ کربلا کو بیان کرنا اس لیے مشکل ہے کہ ایک طرف حضرت حسین کی شخصیت ہے، ادنا سی بھی توہین ہو جائے تو ایمان کا خطرہ ہے، دوسری طرف کوئی ایسی بات ہم بیان کریں کہ صحابہ کی پوزیشن خراب ہو، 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 تو پھر بھی ایمان کا خطرہ ہے. تو نہ ادھر بندہ جا سکتا ہے کہ ان کی توہین ہو، نہ ادھر جا سکتا ہے کہ ان کی توہین ہو. یہ کفر و اسلام کا مارکہ تھا، یہ حق و باطل کا مارکہ تھا، دین بدل گیا تھا، نبی پاک کے دین کو تبدیل کر دیا گیا تھا، زانی ہو گیا تھا، شرابی تھا، دین بگڑ رہا تھا، حلیہ تبدیل کر دیا گیا تھا، کفر ناچ رہا تھا، اور سیدنا حسین اس کو بچانے کے لیے. میں آپ کو خدا کا واسطہ دے کر ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، میرے مخاطب صرف اہل سنت ہیں، میری دھڑ نہیں کرنی، امانت و دیانت سے ایک بات کہنی ہے. اگر سامنے کفر ہوتا، باطل ہوتا، شریعت بگڑ گئی ہوتی، نظام اسلام تبدیل کر دیا گیا ہوتا، شریعت کی قدریں بدل دی گئی ہوتی، تو حضرت حسین اکیلے نکلتے یا باقی صحابہ بھی نکلتے؟ چلیں اگر فائل کھلی گئی ہے تو اب کھلے. آغاز ہوا، آغاز ہوا ادھر سے، جواب آئے گا ادھر سے، بڑے مہذب انداز سے، جیسے مہذب قومیں سنتی ہیں ویسے سماعت کیجیے گا. اگر میری طرف سے کوئی لچک ہو تو پھر آپ کو اجازت. آئیں دیکھتے ہیں کہ قتل حسین کی وجوہات کیا تھی. آؤ قتل حسین کی فائل کھولو، پہلا صفحہ نکالو، صرف ہمیں اتنا بتاؤ یہ قتل ہوا کیوں تھا. صرف ایک بات میری قوم یاد رکھے، علم مناظرہ کا اصول ہے کہ ہمیشہ شائستگی کو اپنے زبان میں رکھنا ہے، اور دلیل دشمن کے گھر سے لے کے آنی. ہمیں فخر ہے، ہم وکالت کرتے کرتے مارے جائیں گے کوئی اور آ جائے گا، اسے مارو گے پھر کوئی اور آ جائے گا، اسے مارو گے پھر کوئی اور آ جائے گا. اس مذہب کی وکالت ختم نہیں ہوگی. آپ صرف ہمیں اتنا بتائیں یہ قتل ہوا کیوں تھا، کیوں میں ہی تم نے پھنس جانا ہے. کبھی آپ نے کمرہ عدالت میں بحث ہوتی دیکھی ہو نا جی؟ تو میری تو زندگی گزر گئی عدالتوں میں. کمرہ عدالت میں بحث ہوتے ہوتے بعض اوقات وکیل جو ہوتا ہے وہ ایسا سوال کرتا ہے کہ وہ دوسرا مخالف وکیل اسی سوال میں ہی اپنے ہی دعوے کی رد کر دیتا ہے. ایسا نہیں جی، میں کرنے لگا ہوں قتل حسین کی وکالت، میں نے پہلا سوال دنیا کی عدالتوں کے سامنے رکھ دیا، ہمیں بتاؤ یہ قتل کیوں ہوا. بس بس، یہ قتل جگیر کی وجہ سے تھا، جائیداد کی وجہ سے تھا، حکومت کا مطالبہ تھا؟ نہیں. اب ہم نے جب تاریخ سے پوچھا تو اب ہمیں ساری تاریخوں نے متفق کا طور پہ ایک جواب دیا، یہ قتل ہوا انکار بیعت کی وجہ سے. یہ بیعت کس نے مانگی تھی؟ تاریخ نے کہا یزید نے. انکار کس نے کیا تھا؟ حسین. اب میرا ہاتھ ہے یہ مورخ کے گریبان میں، یہ میری آنکھیں ہیں تاریخ کی آنکھوں میں. اب میرا سوال ہے، تو ہمیں صرف اتنا بتا کہ ان دونوں میں سے حق پہ کون تھا؟ وہ کہے گا حسین. اس کا مطلب حسین نے صحیح کیا، بیعت نہیں کرنی چاہیے تھی، تاریخ نے نہیں کرنی چاہیے تھی. یزید نے غلط کیا، جی یزید نے غلط کیا. پھر اس کا مطلب تو مان گیا نا، جو معصوم سے بیعت مانگے وہ یزید ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ تو نے تسلیم کر لیا جو بھی معصوم سے وہ غلط ہوتا ہے. اور پھر میرے بادشاہ کو بھی پتا تھا کہ میرے نوکروں نے کرنی ہے وکالت، میرے شہنشاہ نے بھی 26 رجب کو جملہ ایسا کہہ دیا تھا، میرے مالک نے کہا ولید یزید کو کہہ دے مجھ جیسا، مجھ جیسا، تجھ جیسے کی بیعت نہیں کرتا. مولا حسین نے یہ نہیں کہا کہ میں تیری بیعت نہیں کروں، مجھ جیسا، تجھ جیسے کی. اس کا مطلب حسین بھی اکیلا نہیں، حسین بھی کئی اور ہیں، اکیلا یزید بھی نہیں، یزید بھی کئی اور ہیں. حسین نے کہا مجھ جیسا، تجھ جیسے کی بیعت نہیں کرے گا.
اس کا پھر حسین نے کہا نہیں. فلسفہ کربلا سننا ذرا, آج راز سننا کربلا کا. امام حسین 26 رجب کو تنہا حسین, ہاشمی سارے باہر ہیں, اکیلے حسین دشمن کے دربار میں کھڑے ہیں. یہاں سے اب حسین حسین نہیں رہے گا, اب یہاں سے ایک فلسفہ ابھرے گا جسے حسینیت کہتے ہیں. یہاں سے ایک مذہب جنم لے گا جسے حسینیت کہتے ہیں. یہاں سے ایک نظریہ وجود پائے گا جسے حسین کہتے ہیں. یہاں سے ایک فکر ابھرے گی جسے حسینی شعور کہتے ہیں. دشمن کا دربار اور حسین نے کہا نہیں. صرف آخر تک بات سنا, آخر تک بات سنا یعنی صرف ایک لمحے کے لیے داد نعرے بالکل اپنے پاس رکھنا, صرف تائید کرنا. حسین نے کہا نہیں. ولید نے کہا کیا مطلب؟ حسین نے کہا نہیں کروں گا. وہ نہیں دربار سے باہر نکلی, 72 ساتھیوں نے اس نہیں کا ساتھ دیا, انہوں نے بھی کہا نہیں. یہ نہیں صرف 72 تک رہی, یہ 72 کربلا میں گئے. یزید نے سمجھا کہ 72 مٹ گئے, اب نہیں ہاں میں بدل گئے. لیکن پھر ایک ایسی قوم آ گئی جس میں وہ نہیں اندر وجود میں حصہ بن گئی. اب وہ نہیں رہے ہمارے سینے میں, یہی تو وجہ ہے بندے ہمیں کہتے ہیں ماتم نہ کرو, ہم کہتے ہیں نہیں. جلوس نہ نکالو, لوگ ہمیں کہتے ہیں جلوس نہ نکالو, ہم کہتے ہیں نہیں. زنجیر نہ مارو, نہیں. اور جب یزید سے نہیں ہاں میں نہیں بدلی, میں منبر پہ کہہ رہا ہوں اپنی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے, ہم ہیں نہیں والے. ہمیں یہ انکار کی طاقت حسین نے بخشی ہے, کیونکہ اس نہیں میں توحید کا راز تھا. اس نے بھی کلمے میں پہلے کہا اللہ نہیں. وہ نہیں بادشاہ حسین سے, وہ لا کی نہیں حسین میں آئی. حسین نے وہ نہیں اپنے نوکروں کو دے دی. آج ہیں ہم انکار والے, ہم ہیں نہیں والے. ہم سے ہاں نہیں ہوتا, ہمیں طاقت کے سامنے جھکا نہیں جاتا. ہم یزید کے سامنے خوف زدہ نہیں ہوتے, ہم تلواروں سے ڈرتے نہیں ہیں, ہم موت سے گھبراتے نہیں ہیں, ہم کفن کربلا سے خرید کے لاتے ہیں, ہم خاک شفا کو چوم کے رکھتے ہیں. ہمیں موت سے گھبراہٹ نہیں ہوتی, اس لیے کہ ہم نہیں کے پیروکار ہیں. دنیا کی کسی عدالت میں حسین کے اس ماتمی کو بلاؤ, جو بھی آج یزید کا دفاع کرنا چاہتا ہے وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے. جن 72 نے حسین کا ساتھ دیا تھا, میں ان 72 کے نام بتاتا ہوں, ان کی عمریں بتاتا ہوں, ان کی بدیتیں بتاتا ہوں, ان کے قبیلے بتاتا ہوں, ان کے قد بتاتا ہوں, ان کی رنگتیں بتاتا ہوں. میں انکار کرنے والے 72 بتاتا ہوں. تو صرف اتنا کر جن لاکھوں نے یزید کی بیعت کی تھی, تو بتا وہ کون تھے. ہم ہیں نہیں والے, ہم کہتے ہیں کہ نہیں, وہ 72 والی نہیں اب ہم میں. جنہوں نے انکار کیا ان کے نام لکھے ہوئے ہیں یہاں آ کے, تاریخ کا مور گونگا ہو گیا. اس نے انکار کرنے والے 72 دکھا دیے جن لاکھوں نے بیعت کی تھی, وہ کہاں چلے گئے. ہم نہیں والے ہیں, ہم تمہیں نہیں والے دکھا دیتے. آپ ہیں ہاں والے, آپ ہمیں بتائیں جنہوں نے یزید کی بیعت کی وہ کون تھے. یہودیوں کا خلیفہ تو تھا نہیں, اچھا کیا دھوکہ دے رہے ہو, ہم ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہے, ہم بچے ہیں, خود ہی چڑھ کے تخت پہ بیٹھ گیا تھا. کسی نہ کسی نے تو ووٹ دی تھی. اب لاہور میں اگر عقیدے کا قتل ہوتا ہے تو پھر آ جانے یہ قوم ملے گی. میں پھر جو تمہیں رہنے لگا ہوں, یزید آزاد امیدوار نہیں تھا, پارٹی ٹکٹ میں تھا. سلام ان اہل سنت علماء کرام کو,
جو اس نہیں میں ہمارے ساتھ ہے. یہ نہیں کہ اس فکر صرف شیعوں تک ہے, میں تمہیں نہیں والے ہندو دکھاتا ہوں. یہ نہیں پھر ایک مذہب بن گئی ہے, یہ ایک سوچ بن گئی ہے, یہ ہر مذہب میں آ جاتی ہے. اس نہیں کا ایک ہی تقاضا ہے, غیرت. جہاں غیرت ہوگی مذہب کوئی بھی ہو, یہ نہیں اس میں چلی جائے گی. جو نے انکار کیا وہ 72. کربلا میں جسموں کی لڑائی نہیں تھی, کربلا میں نظریات آمنے سامنے تھے. دو فکریں ایک دوسرے کے سامنے آ گئی. حسین بھی ایک نظریے کا نمائندہ تھا, یزید بھی ایک نظریے کا نمائندہ تھا. آج ہمارے ملک میں رواج کیا بن گیا ہے کہ بندے حسین کا نظریہ نہیں مانتے, حسین مان لیتے. میں مثال دے دیتا ہوں, میں آپ کے معاشرے میں رہتا ہوں, میں مثال دے دیتا ہوں. نظریے کی حمایت نہیں کرنی. محرم کے دن آئے, دو کالے سوٹ سلوائے, چار دن مجلسوں پہ گئے, دو پانی کی سبیلیں, چھ حلیم کی دیگیں, اور کہہ دیا ہم حسینی. اور میری قوم کے سادہ لو بندے وہ کہتے جی اس محرم میں بڑا کرم ہوا ہے جی, اس بندے نے بھی لنگر دیا جی. اس لنگر دینے سے حسین نہیں ملتا. حسین تیری دیگوں کا محتاج ہے. حسین صحیح کہنا پھر کھول کے کہے. حسین صحیح کہنے کے لیے کئی غلط کہنے پڑتے ہیں. صرف حسین صحیح نہیں, صرف حسین صحیح نہیں, حسین کا نظریہ صحیح. صرف یزید غلط نہیں, یزید کا نظریہ غلط. میں اس ملک میں سادگی سمجھوں یا چلاکی سمجھوں, بندوں نے لانتی بھی مرضی کے رکھے ہیں. بازی یزید پہ لعنت کر کے بری ذمہ نہ, یزید پہ لعنت کرنی ہے تو پھر یزید کو اس نظریے پہ لعنت کر, اس پورے نظام کی مخالفت کر جس نظام کی وجہ سے وہ یزید بنا تھا. یہ جو میں قانون کا طالب علم ہوں, یہ جو ہوتے ہیں نا جی پیشہ ور قاتل, ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہ قتل زیادہ بندے کرتے ہیں, اقرار ایک سے کرواتے ہیں. ایک بندہ پیش ہو کے وہ کہتا جی میں نے جرم کیا, وہ اقرار کر کے وہ اندر چلا جاتا ہے, باقی سارے بھاگ جاتے ہیں. قتل حسین میں یہی ہوا, انہوں نے صرف یزید پیش کر دیا. بد کردار جو تھا, بدکماش تھا, انہوں نے کہا جی یہ لے لیں, یہ ہے حسین کا قاتل, باقی کوئی نہیں دینا. نہ نہ سنیے, انویسٹیگیشن کرنے والے اداروں کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ تفتیش کا آغاز ہی یہاں سے کرتے ہیں. وہ کہتے نہیں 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 نہیں, یہ اکیلا قاتل نہیں, اس کے پیچھے بھی کوئی ہے. پھر وہ انویسٹیگیشن کرتے ہوئے پوچھتے ہیں کہ تجھے تیرا ذہن کس نے بنایا تھا, تجھے وہاں چھوڑ کے کون گیا تھا, تجھے آلہ قتل کس نے دیا تھا, تجھے جائے واردات سے اٹھایا کس نے تھا, تجھے موقع پہ پہنچایا کس نے تھا. ہم بھی قتل حسین میں تفتیش مانگ رہے ہیں, ہمیں بھی بتاؤ یزید کا سہولت کار کون تھا. اتنا بڑا فیصلہ کہ اپنے ہی نبی کے بیٹے کا قتل, اور یہ فیصلہ وہ تنہائی میں کر لے. اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیچھے کچھ محرکات تھے. اب بڑا مشکل ہے, تاریخ کا جنگل اتنا خاردار ہے, اس میں حقیقت کا پھول چننے کے لیے جسم چھدوانا پڑتا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ بندے تاریخ کے اس خاردار سفر کو برداشت ہی نہیں کرتے. لیکن میری مجبوری ہے, میں نے سانسے حسین سے وکالت کے لیے مانگی ہوئی. امام زمانہ کی صحت و سلامتی کے لیے, امام زمان کی صحت و سلامتی کے لیے, ولی العصر کی صحت و سلامتی کے لیے. آخر یہ اتنا بڑا فیصلہ تنہائی میں نہیں ہوا. جب ہم نے تھوڑا سا یزید کے پیچھے دیکھا, اتنی گھناؤنی تاریخ نکلی مسلمانوں کی. آج بندے کہتے ہیں صرف یزید کا تنہا فیصلہ تھا. تنہا فیصلہ کیسے؟ 70 سال تم جمعے کے خطبوں میں علی کو گالیاں دیتے رہے ہو, جمعے کے خطبے کے ممبروں پہ علی کو گالیاں دی جاتی رہی.
70 سال میں تم نے حسین کے قاتل جوان کیے ہیں. یہ 9 لاکھ بندہ اچانک آ گیا تھا کربلا میں, یہ اس 70 سال کی پیداوار ہے جو علی کی دشمنی میں تم نے نسلیں پروان چڑھائی تھی, علی کی دشمنی میں جن لوگوں کی تم نے تربیت کی تھی. آج ہمیں کہتے ہو کہ فلاں کی عزت کر لو, اس بندے کی عزت کرو, کیسے کریں؟ میرے باپ کو گالی دے میں قیامت تک اسے صلح نہ کروں, اور کوئی میرے پیر کو گالی دے. ستر سال تک ممبروں سے علی کو جمعے کے خطبوں میں عبادت سمجھ کے گالیاں دی جاتی ہیں. پھر وہ نام نہاد نمازی کربلا میں اکٹھے ہو گئے, انہوں نے لاٹھیوں سے مارا حسین. میں بادشاہ حسین کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, میں ممبر پہ کھڑا ہوں, میرے 5ویں امام نے مدینے میں آ کے رو کے کہا تھا میرے دادے حسین کو لاٹھیوں سے مارا گیا. ایک صحابی نے کہا مولا جنگ تلواروں سے ہوتی ہے, یہ لاٹھیاں لے کے کربلا میں کیوں آئے تھے؟ باقر نے روکے کا 400 بے غیرت جمعہ پڑھانے کے لیے آیا ہوا تھا, ان کے ہاتھوں میں لاٹھیاں تھیں, انہوں نے جمعے کی نماز سے فارغ ہو کے لاٹھیوں سے مارا بطول کے بیٹے. نمازی مار رہے تھے اور نماز قتل ہو رہی تھی, قاری مار رہے تھے اور قرآن ذبح ہو رہا تھا. نو لاکھ کی بھیڑ حسین پہ آ گئی. شام میں ملعون نے سمجھا کہ اب نہیں خاموش ہو گئی, اب تو نہیں والا بھی نہیں رہا اور نہیں کا ساتھ دینے والے بھی نہیں رہے. وہ سمجھتا تھا قتل میں نے صحرا میں کیا, چھپ جائے گا. اس سے پہلے میں نے مدینے آبادیوں میں اتنے قتل ہوئے, چھپ گئے, رسول کے قاتل کا پتہ نہ چلا. بطول کو بھیڑ نے دروازے پہ آ کے مارا, علی کو سجدے میں کرائے کے قاتل سے مروا دیا, حسن کو پیسے دلوا کے گھر سے زہر دلوا دیے. اسے کہا وہ 4 قاتل چھپ گئے تو مجھے کون یاد رکھے گا, اس نے صحرا میں مارا محمد کا بیٹا. لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا حسین کی زینب جیسی بہن ہے, یہ جلے ہوئے خیمے سے نہیں کہہ کے اٹھی, اس نے حسین کی نہیں کو اپنی رسیوں کے ساتھ رکھا. یہ پھر ایسی جرت والی شہزادی تھی, یہ قاتل کے گھر چلی گئی, اس نے قاتل کے شہر میں پہلا قدم رکھا. قاتل علی کی بیٹی سے گھبرا گیا, یہ پتھروں کی بارش کرواتا رہا, بی بی چلتی رہی. دربار میں پہنچ کے اس بی بی نے حسین کے سر والا نیزہ زمین پہ